موضوع الدرس في أهوال الأشقياء يوم القيامة سورة الملك تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيكا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں کفار کے بارے میں ذکر فرمایا ہے کہ ان کا قیامت میں کیا حال ہوگا، کہ وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم، ان کے لیے عذاب جہنم ہوگا، وبئس المصیر، کیا ہی بری لوٹنے کی جگہ ہے. اس کے بعد فرمایا تھا کہ اذا القوا فیہا، جب ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا، سمعوا لہا شہیکا، شہیک کا معنی سیاہ بھی ہوتا ہے، جیسے یعنی کوئی چیخ رہا ہو. اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں کہ یعنی جو ان سے پہلے پڑے ہوں گے نا جہنم میں، ان کی چیخ و پکار کو سنیں گے. سمعوا لہا شہیکا وہی تفور، اور جہنم جو ہے وہ اور کھول رہی ہے. اور بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ نہیں، شہیکن جو ہے یہ آواز ہے، لیکن یہ بھی جہنم کی آواز ہوگی. جیسے دیکھیں نا آپ، اونٹ کسی پہ حملہ کرے تو کیسے آوازیں نکالتا ہے، حملہ آور جب ہوتا ہے نا تو آوازیں نکالتا ہے، اسی طرح وہ جہنم جو ہے وہ بھی آوازیں نکال رہی ہوگی. اور تفور کا معنی ہوتا ہے فوران سے ابلنا، کہ ابل رہی ہوگی، اور وہ جوش اتنا ہوگا، تکاد تمیز من الغیظ، گویا کہ وہ اپنے غصے میں آ کے پھٹ پڑے گی. تمیز یا تنفصل بعضها من بعض، یعنی وہ گویا کہ پھٹ جائے گی. تکاد تمیز من الغیظ کلما القی فیہم فوج سألہم خزنتها ألم یأتکم نذیر قالوا بلی قد جاءنا نذیر. اور جب ان کی جماعت کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور خزنہ جو ہے ملائکہ اللہ کی طرف سے جو جہنم پہ مامور ہیں، وہ ان سے پوچھیں گے الم یأتکم نذیر، کیا تمہارے پاس ڈرانے والا نہیں آیا، اللہ کا پیغمبر نہیں آیا، تمہیں اس نے جہنم سے نہیں ڈرایا تھا، تمہیں اس نے ان حالات سے نہیں ڈرایا تھا. قالوا بلا، کہیں گے ہاں آیا تھا. قالوا بلا قد جاءنا نذیر، آیا ہمیں ڈرانے. فکذبنا، ہم نے تکذیب کی. قلنا ما نزل اللہ من شیء، ہم نے کہا تم پہ اللہ نے، تم لوگوں پہ کوئی کتاب نہیں اتاری، یہ سب تم خود اپنی طرف سے کہہ رہے ہو. ان انتم الا فی ضلال کبیر، یاد رکھو اس کے بارے میں دو قول ہیں، یا تو یہ بھی کافروں کا مقولہ ہے، کافر کہیں گے کہ ہم نے الٹا پیغمبروں سے کہا کہ تم نعوذ باللہ راستے سے ہٹے ہوئے ہو، تم گمراہی میں پڑے ہو. ان انتم الا فی ضلال کبیر، تم بہت بڑی بھول میں پڑے ہو کہ باپ دادے کو دین کو چھوڑ کے ایک نیا دین ہمیں بتلاتے ہو. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ نہیں، ان کی بات پوری ہو گئی،
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. اب ان کو فرشتے کہیں گے بدبختو تم نے یہ کہا، ان انتم الا فی ضلال کبیر، تم تو پھر بہت بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. فاعترفوا بذنبهم، اب اقرار کر لیں گے. فسحقا لاصحاب السعیر، ہلاکت ہو جہنم والوں کے لیے. اب یاد رکھو کہ قرآن پاک میں تین مقامات پہ یہ سوال جواب کا ذکر ہے. ایک تو یہی جگہ ہے کہ خزنہ جو ہیں، ملائکہ جو ہیں اللہ کے جہنم پر، ان سے پوچھیں گے الم یاتکم نذیر، تو وہ کہیں گے قالوا بلا قد جاءنا نذیر، آئے ہمارے پاس. تو ایک جواب سوال یہ ہے. اور اسی طرح قرآن پاک میں دوسری جگہ آتا ہے کہ جب جہنمیوں کو جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے تو اللہ کے فرشتے پوچھیں گے کہ ما سلککم فی سقر، بھئی کیوں تم جہنم میں ڈالے جا رہے ہو، کیا تمہارا جرم ہے کہ تمہیں جہنم میں بھیجا جا رہا ہے؟ تو وہ جواب دیں گے قالوا لم نک من المصلین، ہم نماز والوں میں نہیں تھے، یعنی ایمان والوں میں نہیں تھے. ولم نک نطعم المسکین، اور ہم غریبوں کی فکر نہیں کرتے تھے، ان کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ، اور ہم ہر بات کرنے والے کی بکواس میں شامل ہو جاتے تھے. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينَ، اور ہم قیامت یوم الجزا کی تکذیب کرتے تھے، اس لیے جہنم میں ڈالے جا رہے. تو وہاں جواب دوسرا ہے، بات کو سمجھے بھئی. یہاں تو نے کہا قالوا بلا قد جاءنا نذیر، ہمارے پاس آئے ڈرانے والے، وہاں کہا کہ لم نک من المسلم، تو وہ تو جواب الگ ہے. اسی طرح ایک تیسری جگہ بھی قرآن پاک میں آتا ہے کہ جب وہاں جائیں گے تو فرشتے پوچھیں گے الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا بَلَى وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ، تو وہ کہیں گے کیا تمہارے پاس اللہ کے پیغمبر نہیں آئے جنہوں نے آ کر تم قرآن پڑھا، تمہیں بتلایا کہ بھئی اگر کفر کرو گے تو جہنم ملے گی، تو وہ کہیں گے نہیں وہ تو آئے تھے. قالوا بلا، وہ کہیں گے نہیں وہ پیغمبر آئے، ڈرانے والے آئے، لیکن کیا کریں ہم، بلا کہ حقت کلمت العذاب، اللہ کا فیصلہ جو ہو چکا تھا کہ ہم نے جہنم میں جانا ہے، تو پھر ہمارے لیے کوئی راستہ ہی نہیں. بلا کہ حقت کلمت العذاب علی الکافرین قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا فلبئس مثوى المتکبرین، جب وہ اقرار کر لیں گے تو کہا جائے گا اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، یہی ٹھکانہ ہے تکبر کرنے. تو اب دیکھیں یہ تین جواب ہیں، ایک آیت میں ایک جواب ہے، دوسری میں دوسرا جواب ہے، اور تیسری آیت میں تیسرا جواب ہے. تو بظاہر تو یہ تعارف ہے قرآن میں، بظاہر تو یہ یعنی آیات متعارضہ ہیں، تعارض ہیں، اور اسی سے دشمن جو ہے وہ دلیلیں لیتے ہیں. تو اصل بات یاد رکھو یہ تعارض نہیں ہے، یہ احوال مختلفہ ہیں کہ جب ایک فوج جماعت کو ڈالا جائے گا وہ یہ کہیں گے، پھر دوسری کو ڈالا جائے گا تو وہ یہ کہیں گے، تیسری کو ڈالا جائے گا تو وہ یہ کہیں گے، ہر آدمی اپنا اپنا جواب دے گا. تو اس میں کوئی قرآن پاک میں تعارض نہیں ہے، تعارض نہیں ہے، نہ کوئی تضاد ہے، بلکہ احوال جو ہے نا جی قیامت میں وہ مختلف ہوں گے. اب اسی پر قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت والے دن کہ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم، اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں سے کلام بھی نہیں فرمائیں گے، ان کی طرف نظر بھی نہیں ڈالیں گے. تو اب قرآن کہتا ہے کہ کافروں سے اللہ کلام نہیں کریں گے،
لیکن دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ أَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی مجھے تیرے رب کی قسم ہے ہم ان سب سے پوچھیں گے, ہم ان سب سے سوال کریں گے. اب وہاں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ ان سے کلام کہیں گے, اور پھر اسی طرح ایک اور آیت جب وہ اللہ فرمائے کہیں گے واللہ ربنا ما کنا مشرکین, یا اللہ ہم نے تو شرک نہیں کیا, ہم تو سمجھتے تھے کہ ہم صحیح راستے پہ چل رہے ہیں, ہم تو جن لوگوں سے مدد مانگتے تھے یا جن کے چڑھاوے چڑھاتے تھے یا جن کے آگے ہم جھکتے تھے, جن کو دیوی دیوتا مانتے تھے, ان کو ہم خدا نہیں سمجھتے تھے. اللہ میاں تیرا شریک تو شریک تو ہوتا ہے کہ برابر کا کوئی شریک ہو, ہم تو ان کو سفارشی مانتے تھے کہ آپ کو کہہ کے ہمیں چھڑوا دیں گے, تو شریک تو نہ ہوئے نا. شریک تو وہ ہوتا ہے جو برابر کا ہوگا, تو وہ آپ کے برابر تھوڑے ہیں. وہ تو ہم نے اس لیے پکڑے ہوئے تھے کہ ہاؤلا یو کبھی بوڑا عید اللہ زلفا, اللہ کے ہمیں قریب کر دیں گے. جب ہم عیسیٰ علیہ السلام کو بنا لیں گے تو اپنے خدا سے کہہ دیں گے, جب بیٹا سفارش کرے گا تو باپ چھوڑ دے گا, جب ہم عزیر علیہ السلام سے کہیں گے تو وہ خدا سے کہہ دیں گے, تو جب بیٹا سفارش کرے گا تو خدا چھوڑ دے گا, جب ہم فرشتوں کو منت کریں گے اور ان کی ہم عبادت کرتے ہیں تو وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں, وہ ہمیں چھڑوا لیں گے. تو یہ ہمارا عقیدہ تھا, آپ سے ہم نے شریک تو نہیں بنایا. یہ ایک آج بھی مسلمان جو ہیں بیچارے, اللہ ہمارے اوپر بھی اور ان پر بھی رحم فرمائے, وہ بھی اسی مشکل میں مبتلا ہے. وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ بھائی ہم شرک نہیں کرتے, اللہ کا سجدہ جو ہے وہ تو عبادت کا سجدہ ہے, وہ تو کسی غیر کو کرو تو کافر ہو جاتا ہے. ہم جو قبروں پہ سجدہ کرتے ہیں وہ تو تعظیم کا سجدہ ہے, وہ عبادت کا نہیں ہے. ان بیچاروں کو بھی یہی مشکل پڑی ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں کہ بالکل اللہ کے سوا کسی غیر کا سجدہ حرام ہے, کفر ہے, شرک ہے. لیکن وہ سجدہ جو بر بنائے عبادت کیا جائے غیر اللہ کو تو کفر ہے. ہم تو کبھی نعوذ باللہ ان کو خدا سمجھ کے سجدہ نہیں کرتے, ہم تو تعظیم کر رہے ہیں کہ اولیاء اللہ ہیں, اللہ کے بزرگ ہیں, اللہ کے پیارے ہیں, اللہ کے انبیاء ہیں, شہداء ہیں, صدیقین ہیں, صالحین ہیں, بھئی ہم ان کی مداروں پہ آئیں گے, سجدہ کریں گے اور اس کے پر غلاف چڑھائیں گے, ان کی مداروں کو ہم عرق گلاب سے غسل دیں گے. تو یہ تو تعظیم ہے, اور تعظیم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ تعظیم کا سجدہ تو جائز ہے, اور اس کی دلیل وہ یہ دیتے ہیں کہ دیکھو اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو, یہ تو قرآن میں ہے نا, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. وہ کہتے ہیں اللہ نے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو, فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون, سارے ملائکہ نے سجدہ کیا. تو کیا یہ عبادت کا سجدہ تھا؟ وہ فرشتے آدم علیہ السلام کو خدا سمجھ کے سجدہ کر رہے تھے یا اس کی عبادت کر رہے تھے, تعظیم کر رہے تھے اللہ کے حکم سے؟ اور جس نے انبیاء اور بزرگوں کی تعظیم نہ کی وہ تو ابلیس بن گیا, شیطان بن گیا. تم بھی نہیں کرو گے تم بھی شیطان بن جاؤ گے. اچھا اسی طرح کہتی ہیں دیکھو اللہ کے قرآن میں ورفع ابویہ علی العرش فخروا له سجدا قال یا ابت ھذا تأویل رؤیا من قبل قد جعلها ربی حقا. اب حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والدین کو تخت پہ بٹھائیں گے, خود تخت پہ بیٹھیں گے اور والدین اور اس کا پورا خاندان سجدے میں گر کے حضرت یوسف کو سجدہ کریں گے. ورفع ابویہ علی العرش, والدین کو عرش پہ, فخروا له سجدا, سب سجدے میں گر جائیں گے. تو اب جب وہ سجدہ کر لیں گے تو اب یوسف علیہ السلام بولیں گے کہ یا ابتی ھذا تعویل رؤیا من قبل, ابا جان وہ جو میں نے خواب دیکھا تھا یہ اس کی تعبیر ہے, وہ جو میں نے خواب دیکھا تھا
کہ انی رائت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رائتهم لی ساجدین، میں نے دیکھا تھا کہ 11 ستارے اور سورج چاند مجھے سجدہ کر رہے ہیں. تو آج یہ تعبیر میرا خواب جو تھا میرا اللہ نے سچا کہا دی. قد جعلها ربی حقا، تو وہ کہتی ہیں کہ جناب اب دیکھو یوسف علیہ السلام کا باپ تو پیغمبر ہے یعقوب علیہ السلام، وہ تو نبی ہے. اب وہ جو سجدہ کر رہے ہیں یوسف علیہ السلام کو، تو کیا وہ عبادت کا سجدہ تھا؟ صاف ظاہر ہے کہ ہو نہیں سکتا، اللہ کا نبی کی غیر اللہ کو کیسے سجدہ کر سکتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ وہ تعظیم کا سجدہ تھا. تو تعظیم اور عبادت کے سجدے میں فرق ہے. ہم جو بزرگوں کی مزاروں پہ سجدے کر رہے ہیں، ہم جناب جتنے بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں ان کی مزاروں پہ جاتے ہیں، چومتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، سر جھکاتے ہیں، الٹے پاؤں پیچھے چلتے ہیں، ہم تو تعظیم کر رہے ہیں، عبادت تھوڑی کر رہے ہیں ہم. تو یہ مغالطہ ان کو بھی وہی لگا ہوا ہے. سب سے پہلی بات تو میری یہ سمجھیں کہ کوئی سجدہ بغیر تعظیم کے ہو ہی نہیں سکتا. اچھی طرح بات سمجھیں، کیا مانا؟ ہم اللہ کے آگے سجدہ کرتے تو اللہ کی عظمت ہمارے دل میں ہے تب ہی جھکتے ہیں نا. اگر اللہ کی عظمت دل میں نہ ہو تو کہاں آپ اس کو سجدہ کریں گے؟ نہ کو کیوں، اس کی عظمت جو نہیں، تعظیم جو نہیں، کون سجدہ کرے گا؟ سجدہ کیا ہی تب جاتا ہے جب دل میں تعظیم ہو اور اس کو اتنا قابل عظمت سمجھے کہ اس کے آگے سجدہ ریز ہو جائے. تو جو اللہ کو ہم سجدہ کرتے ہیں وہ بھی تو تعظیم ہے، عظمت ہے اللہ کی. اچھا اب ہم اللہ کو تو کرتے ہیں، مزاروں کو نہیں کرتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ کے فرشتوں نے سجدہ کیا، یہ قرآن میں ہے. اس کا منکر تو کافر ہے، ہمارا ایمان ہے کہ انہوں نے سجدہ کیا. لیکن مہربانی کر کے آپ یہ بتائیں کہ فرشتے تمہاری طرح خود بخود تعظیم کرنے چلے گئے تھے یا اللہ نے حکم دیا تھا؟ ہاں جی نہیں، جیسے تم چلے جاتے ہو کہ بھئی یہ شہباز قلندر کی مزار ہے اور یہ حضرت عبداللہ غازی کی مزار ہے اور ماشاءاللہ یہ فرید شکر گنج کی مزار ہے اور جناب یہ حضرت اجمیری کی مزار ہے اور حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی مزار ہے، سلیم چشتی کی مزار ہے، تو تم جب جاتے ہو تمہیں بھی اللہ نے حکم دیا ہے کہ جا کے میرے ان بندوں کو سجدہ کرو. فرشتوں کو حکم کس نے دیا تھا؟ اذ قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم، اللہ فرماتے ہیں ہم نے کہا فرشتوں سے کہ سجدہ، فاذا نفخت فیہ من روحی فقعوا له ساجدین، آدم کے آگے سجدے میں گر جاؤ. تو یہ اللہ نے حکم دیا تھا. اگر تمہیں بھی اللہ نے کہیں حکم دیا ہے تو وہ ہمیں دکھلا دو، جھگڑا ختم، لڑائی ختم. اچھا ابلیس کیوں ابلیس بنا؟ اس نے حکم نہیں مانا. تو جو اللہ کا حکم نہ مانے وہ ابلیس بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا اللہ نے ہمیں کہا ہے کہ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. اللہ نے فرمایا حضور اپنی امت کو بتلا دیں کہ کسی چاند سورج کو سجدہ نہ کریں، کسی چمکتی ہوئی چیز کو سجدہ نہ کریں، کسی اونچی اوپر جانے والی چیزوں کو سجدہ نہ کریں، سجدہ صرف اس ذات کو کریں جس نے ساری مخلوق کو پیدا کیا ہے. تو اللہ نے ہمیں منع کر دیا کہ اور کسی چیز کو سجدہ
نہ کرو. صحابہ نے آگے حضور پاک کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم جب دنیا کے بادشاہوں کی دربار میں جاتے ہیں فرائنا ہے کسرا ہے کیسر ہے نجاشی ہے وہاں لوگ بادشاہوں کے دربار میں پہلے سجدہ کرتی ہیں پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتی ہیں نظر جھکا کے بات کرتے ہیں آپ ہمارے دین کے بھی بادشاہ ہیں اور دنیا کے بھی بادشاہ ہیں تو ہم آپ کو سجدہ کیوں نہ کریں. تو اب صحابہ بھی تعظیمی سجدہ کرنا چاہتے تھے یا عبادت والا کرنا چاہتے تھے؟ حضور پاک نے فرمایا کیا کہہ رہے ہو؟ لو کنت آمرا ان یسجد احدا لاحد, اگر میں کسی کو سجدے کی اجازت دیتا تو بیوی کو حکم دیتا کہ شوہر کو سجدہ کرے, لیکن اس کو بھی اجازت نہیں ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے سوا کسی کا سجدہ. اور پھر حضور پاک نے صرف یہ نہیں بد دعا کی, فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا, اللہ یہود و نصارا پہ لعنت کرے جنہوں نے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. تو جو قبروں پہ سجدہ کرتے ہیں ان پہ تو اللہ کا نبی لعنت کر رہا ہے. جب نبی کی قبر پہ سجدہ جائز نہیں ہے تو ولی کی قبر پہ سجدہ کیسے جائز ہو سکتا؟ اور پھر حضور نے دعا مانگی اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد, یا اللہ میری قبر کی حفاظت فرمانا, میری قبر کو بت نہ بنا دینا کہ لوگ آگے سجدے کریں. تو اب مسئلہ سمجھو کہ بھائی جب اللہ کا وہاں حکم ہے تو اعتراض کرنے کی کیا بات ہے؟ اچھا یوسف علیہ السلام کے والدین نے سجدہ کیا کیوں؟ اس کا بھی آگے انہیں بچرا دیا, ہذا تعویل رؤیا قد جعلها ربی حقا, آپ نے فرمایا کہ ابا جان دیکھیں یہ میرے اسی خواب کی تعبیر ہے جو آج اللہ نے سچی کر دی ہے. اور یاد رکھو نبی کا خواب جو ہے وہ اللہ کا وحی ہوتا ہے, وہ تمہارے ہمارے خواب کی طرح نہیں ہوتا کہ کبھی غلط ہو گیا کبھی صحیح ہو گیا کبھی ظاہر ہوا کبھی نہ ہوا, نہیں. پیغمبر کا خواب ایسے ہوتا ہے جیسے اللہ کا حکم ہے. تو وہاں بھی گویا اللہ کا حکم تھا تب حضرت یوسف کو سجدہ کیا گیا. تو جب اللہ کا حکم ہے, اگر آپ کے پاس بھی ماشاءاللہ قرآن میں تورات میں زبور میں انجیل میں یا ہندوؤں کے پاس کسی وید میں بھی چلو لکھا ہوا ہو کہ جی فلاں دیوی دیوتا کو سجدہ کرنا ہے, آپ دکھا دیں. آپ کے پاس بس کوئی آیت ہے یا حدیث, چلو میں کہتا ہوں آیت حدیث تو بڑی بات ہے نا, آپ مجھے یہ دکھلا دیں کہ عبد القادر جیلانی نے لکھا ہے کہ میری قبر پہ سجدہ کرو یا قبروں پہ سجدہ کرنا تعظیم والا جائز ہے. چلو تینوں کا لکھا ہوا دکھلا دو, ہم تو وہ بھی ماننے کے لیے تیار ہیں. اچھا تمہیں یہ پتا ہے کہ پیران پیر جو ہے ان کا عقیدہ کیا تھا؟ تم نے یہ نہیں پڑھا, تم نے صرف گیارہویں شریف پڑھی ہے. پیران پیر کا عقیدہ وہ تھا جو یہاں کے علماء مشائخ اور ائمہ کا عقیدہ ہے جن کو تم وہابی اور نجدی کہتے ہو, یہی عقیدہ تھا پیران پیر کا. وہ مسلکاً احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ پر تھے, جیسے یہ حنبلی ہیں وہ حنبلی تھے. وہ تو اتنا بڑا پکا موحد تھا, وہ تو اتنا بڑا پکا حدیث پہ عمل کرنے والا تھا, وہ تو مسلک کے حنبلی پہ تھے. یاد رکھو یہ ان کی کتابوں میں جو چیزیں کمزور ملتی ہیں یہ حضرت عبد القادر جیلانی کی نہیں ہیں, یہ تو دشمنوں نے سازش کر کے اندر ڈالی ہیں. ان کی کتابوں کو مسخ کیا گیا ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ حکم خداوندی جو ہے یہ پھر بہانے بن, اس لیے وہ کافر بھی کہیں گے اللہ میاں ہم نے تو شرک نہیں کیا, ہم تو ان کو تیرا سمجھتے رہے, ہم نے تو یہ سمجھا کہ وہ تیرے. اسی لیے دیکھو نا لبیک جب پڑھتے تھے پتہ کیا کہتے تھے؟ کافر بھی لبیک پڑھتے تھے, حج کرتے تھے, احرام باندھتے تھے. یہ نہ کہا کریں ہم نے عمرہ کر لیا تو آسمان پہ پہنچ گئے. تم سے بہت زیادہ عمرے جو ہیں ابو جہل نے کیے ہیں, حج کیے ہیں.
اچھا تم تو ماشاءاللہ حاجیوں کو لوٹ کے کھاتے ہو نا، وہ حاجیوں کو کھلاتے تھے، حضور کے دادا تھے ہاشم، 100 اونٹ روزانہ ذبح کر کے عمرے والے حج والوں کو شریف کھلاتے تھے. آپ کے چاچا تھے حضرت عباس جو حجاج کو زمزم پلاتے تھے. تو اب جناب احرام بھی باندھتے تھے باقاعدہ، احرام باندھ کے طواف کرتے تھے، صفا مروہ دوڑتے تھے، منا عرفات جاتے تھے، مزدلفہ جاتے تھے. ایک دن حضور پاک بھی کھڑے ہیں اور ان کا ایک قافلہ احرام باندھ پہ حج پہ جا رہا ہے، ابو جہل اینڈ کمپنی کا. تو ان نے پڑھ رہے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. حضور فرمایا ماں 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 ہو، یہی تو میں کہتا ہوں، میری بات مان لو. کہنے کہ نا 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 نا، آپ جو کہتے ہیں نا، آپ یہاں تک کہتے ہیں نا، ہمارا ذرا ٹھوسا ٹٹکا آگے بھی ہے نا. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک الا شریک تملکہ وما ملک. اللہ تیرا کوئی شریک نہیں لیکن جن کو تو نے خود بنایا ہے. جیسے ہمارے کہتے ہیں نا، اللہ نے ان کو مختار نامہ دے دیا ہے، یعنی اب اللہ تبارک و تعالیٰ چھٹی پہ ہیں، سارے اللہ نے پاور آف اٹارنی جو تھے نا وہ پیروں کو دے دیا. کبھی اب سارے کام تم کرو، بس میں فارغ ہوں بس. اور میں نہیں کہہ رہا، یہ خود کہتے ہیں، کتابوں میں لکھا ہے کہ خدا کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے. وہ کہتے ہیں اللہ میاں کے بعد ہے کیا توحید، ہمیں جو کچھ بھی لینا ہے وہ لے لیں گے محمد سے. وہ کہتے ہیں اللہ نے تو حضور کو سب کچھ دے دیا، اللہ کے پاس اب صرف توحید کا مسئلہ ہے، باقی تو کچھ نہیں. انا للہ و انا الیہ. دعا کریں اللہ کرے کہ سمجھ آ جائے. تو یاد رکھیں کہ تین جواب کیوں ہیں، تو اس لیے کوئی تعارض نہیں قرآن میں. ایک پارٹی کو ڈالا جائے گا وہ یہ جواب دیں گے، دوسری پارٹی کو ڈالا جائے گا وہ یہ جواب دیں گے، تیسری پارٹی کو ڈالا جائے گا وہ یہ جواب دیں گے. اور بات ایک ہے کہ سارے کے سارے آخر میں اقرار کر لیں گے کہ ہم نے جرم کیا ہے، ہم نے شرک کیا ہے. فاعترفوا بذنبهم، جب اقرار بھی ہو گیا اب وہ اقرار کوئی فائدہ نہیں دے گا. اب دنیا میں آدمی گناہ کا اقرار کر کے ندامت کرے تو اللہ معاف کر دیتے ہیں، آدمی اپنی غلطی مان لے توبہ کر لے اللہ بخش دیتے ہیں، لیکن قیامت میں تو کوئی فائدہ. اس لیے حکم ہوگا فتسو کل یا صحاب السعیر. اب یاد رکھو کہ کافر آگے یہ دو باتیں کریں، وقالوا لو کنا نسمع ناکل ما کنا فی اصحاب السعیر فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر. اب وہ کہیں گے فرشتوں سے کہ لو کنا نسما، کاش ہم پیغمبروں کی بات سن لیتے. یاد رکھو سنتے تو تھے، بدبختی ہے کیسے ہے کہ نہیں سنا انہوں نے. سننے کا معنی ہے سن کے مان لیتے، یہ ہوتا ہے سننا. جیسے آپ کہیں نا، کوئی کہے جی آپ کا بیٹا بڑا غلط کام کرتا ہے، آپ کہیں یار میں بڑا کہتا ہوں وہ سنتا ہی نہیں. اب سن تو رہا مانا مانتا نہیں. اس لیے یاد رکھا کرو، جہاں لفظ ہوتا ہے نا کسی جگہ ہوتا ہے صرف سننا، اس کو سما کہتے ہیں، اور کہیں ہوتا ہے سن کے اس پہ عمل کرنا، اس کو اسما کہتے ہیں. اب سنتے تو وہ تھے لیکن مانتے نہیں تھے. تو اس لیے کہیں گے کہ کاش ہم بات سن لیتے، مان لیتے. چلو اگر ہم نے ان کی ساتھ ضد ہو گئی تھی، او کننا نسما او نا، یا ہم خود کچھ عقل سے کام لیتے. چلو ہماری ضد ہو گئی کہ حضور کی بات نہیں ماننی، جیسے آج کل لوگوں کو ضد ہے نا کہ یہ وہابی ہیں ان کی بات نہیں ماننی، چلو خود عقل کر لو، نہ مانو وہابیوں کی بات. اللہ نے عقل تو دیا ہے نا کہ بھئی جو جو کام ہم کر رہے ہیں یہ قرآن میں، حدیث میں، اجماع میں، قیاس میں، صحابہ کے عمل میں، اہل بیت کے عمل میں کسی جگہ ہیں؟ بھئی نہیں تو ہم غور کریں، اس کا معنی ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں. تو خود سوچ لو، کسی دوسرے کی بات نہیں ماننی، نہ مانو. تو اس لیے وہ کہیں گے کہ ہائے کاش ہم نے پیغمبروں کی بات نہ مانی اور نہ خود غور کیا. اگر ہم مان لیتے یا خود فکر کر کے بات سمجھ لیتے تو آج ہم جہنم میں نہ ہوتے.
اچھا اسی سے بعض علماء نے ایک مسئلہ بھی نکالا ہے، وہ مسئلہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں آدمی جو ہے نا وہ دو قسم پہ ہوتے ہیں، بات سمجھو، یا تو آدمی خود عالم ہے، خود مجتہد ہے، خود بات سمجھ سکتا ہے، خود قرآن حدیث سمجھ سکتا ہے، اور اگر وہ اتنا عقل نہیں رکھتا، اتنا علم نہیں رکھتا، تو لازم ہے کہ پھر کسی کی بات سنیں، یاد رکھو بات کو سمجھو، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوں گے، یا مجتہد ہوگا یا پھر مقلد ہوگا، یا تو خود اجتہاد کے مقام پہ پہنچ جائے، اب دیکھیں نا امام بخاری مجتہد ہے، اس کو کیا ضرورت ہے کسی کی تقلید کرنے کی، اگر وہ مجتہد کے درجے پہ نہیں پہنچا ہے تو پھر لازم مقلد ہو، کسی کی تقلید کرے، اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ مجتہد بھی نہ ہو اور مقلد بھی نہ ہو، تیسری قسم کوئی نہیں ہے دنیا میں، اب دیکھو نا آپ نماز پڑھتے ہیں، ایک امام ہوتا ہے اور باقی کیا ہوتے ہیں مقتدی، تو اب دو چیزیں ہیں نا، ایک امام اور ایک مقتدی، کوئی تیسری قسم ہے؟ اچھا جو باہر کھڑا ہو، نہ امام ہو نہ مقتدی، اس کا کیا کریں گے آپ؟ اچھا اسی طرح بادشاہ ہے، ایک حاکم ہے ایک رعایا ہے، کوئی تیسرا وہ تو پھر باغی ہے، یا حاکم ہوگا یا رعایا ہوگا، امام ہوگا یا مقتدی ہوگا، مجتہد ہوگا یا مقلد ہوگا، تیسری کوئی قسم نہیں ہے، اسی لیے وہ ایک تاریخی واقعہ ہے، اللہ اعلم، حضرت شیخ ثناء اللہ امرسری بہت بڑے اہل حدیث کے علماء میں گزرے ہیں، بہت بڑے علماء میں سے تھے، ان کی علامہ اقبال سے بڑی دوستی تھی، اچھا خدا کی جان وہ اتنے بڑے عالم شیخ الحدیث اور خود بھی اہل حدیث، اور آگے ایک علامہ اقبال جیسا مرد کلندر، داڑھی منڈانے والا اور سب کچھ پینے پلانے والا، لیکن دوستی تھی، دوستی تو ہر بندے سے ہوتی ہے نا، اچھے سے بھی ہوتی ہے غلط سے بھی ہوتی ہے، تو شام کو علامہ صاحب کے ساتھ بیٹھتے تھے، حکا شکا بھی چلتا تھا، ہندوستانی علماء میں یہ حکے کی بیماری ہے، اب بھی ہے، تو علامہ صاحب بھی پیتے تھے، تو وہاں بیٹھے رہتے، گپ شپ ہوتی رہتی، ایک دن حضرت شیخ ثناء اللہ رحمت اللہ علیہ کا کوئی معتقد، کوئی ان کے ماننے والا جو ہے وہ آیا، اور حضرت کی خدمت میں آ کے ملا اور بیٹھا، اور اتفاق سے اس نے کہا کہ حضرت یہ ہمیں تقلید کا مسئلہ نہیں سمجھ آتا، یہ سب کہتی ہیں بھی امام ابو حنیفہ، امام شافی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، ان چار ائمہ میں سے کسی کی تقلید کرو، یہ کیا مسئلہ ہے تقلید کا؟ تو مولوی ثناء اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے تقلید کے خلاف بڑی مدلل تقریر کی کہ تقلید بالکل ناجائز ہے، جب قرآن موجود ہے، حدیث موجود ہے، پڑھو سمجھو عمل کرو، ہم نے کلمہ نبی پاک کا پڑھا ہے کہ اماموں کا پڑھا ہے، بہرحال انہوں نے بڑی مدلل تقریر کی اور آدھا گھنٹہ بڑا زور لگایا، اور جب تقریر ختم فرمائی تو علامہ اقبال کو دیکھ کے فرمایا کہ علامہ یہ ساری محنت میں تیرے لیے کر رہا تھا، اس کے لیے تھوڑی کر رہا تھا، یہ جاہل سمجھتا ہے میری بات، یہ تو بچارا کہ جاہل آدمی ہے، میں تیرے لیے محنت کر رہا تھا، تو بھی بڑا مقلد بنتا ہے نا، تو بھی تو اپنے آپ کو مقلد بنائے ہوئے ہیں، میں تیرے لیے یہ ساری محنت کر رہا تھا کہ خدا کرے تیرے دماغ میں یہ مسئلہ بیٹھ جائے، تو اب تمہیں سمجھ آیا کہ تقلید نہیں کرنی چاہیے، تو علامہ صاحب ہنس پڑے، انہوں نے کہا مولانا مجھے تو پھر یہی سمجھ آیا ہے کہ تقلید ہم چھوڑ دیں، چو صلاتے بے امام، پھر کیفیت یہ ہوگی جیسے نماز تو ہوگی لیکن امام نہ ہو، تو کوئی رکوع میں پڑا ہوگا، کوئی سجدے میں پڑا ہوگا، کوئی کھڑا ہوگا، کوئی بیٹھا ہوگا، آپ امت میں اختلاف ڈالنا چاہتے ہیں،
انہوں نے کہا یہ تکلیف تو ہمیں کٹھے کی ہوئے ہے نا کہ ایک امام کے پیچھے کھڑے اللہ اکبر سب اللہ اکبر، رکوع میں گیا ہم سب رکوع میں گئے، سجدے میں گیا سب سجدے میں گئے، اگر ہم اپنی اپنی نمازیں پڑھیں گے پھر تو یہی کافی ہے، آپ یہی کہتے ہیں چھڑانا چاہتے ہیں تاکہ ہر آدمی آزاد ہو جائے اور اپنی مہار کندھے پہ ڈال دے جدھر چاہے چلا جائے، آپ ابھی چار کو رو رہے ہیں پھر تو 4000 پیدا ہو جائیں گے. تو مولوی ثناء اللہ صاحب نے ایسے ماتھے پہ ہاتھ مارا، کہتے ہیں علامہ تمہیں سمجھانا بڑا مشکل ہے، تم سمجھتے ہی نہیں ہو، تم نہیں، انہوں نے کہا جی سمجھنے کی کیا بات ہے، دو اور دو چار کی بات ہے، میں تو فلسفہ پڑھنے لکھنے والا بندہ ہوں، مجھے مولوی شلیوں کی باتیں نہیں آتی، مجھے یہ بتائیں کہ اگر تکلیف نہ ہو تو یہی کیفیت ہوگی کہ نہیں ہوگی. انہوں نے کہا مولوی صاحب تکلیف کرنی پڑے گی، اس کے بغیر حل ہی نہیں ہے. ہم ایک حدیث لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ حدیث پاک بخاری شریف میں ہے، اب ہم تحقیق نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں بھی صحیح حدیث ہے، امام بخاری نے جو لکھا ہے تو امام بخاری کی تقلید نہیں کر رہے ہم، ہم نے خود تو تحقیق نہیں کی ہے نا اس حدیث پر، ہم نے حدیث پڑھی، انہوں نے کہا مسلم کی، انہوں نے کہا خلاص بات ختم ہوگی جب امام مسلم نے روایت کیا، یا ہم نے حدیث پڑھی آگے رواہ الشیخان، اس کو دونوں شیخ ہیں یعنی امام بخاری نے بھی اور امام مسلم نے بھی روایت کی، بات ختم. ہم کبھی بحث کرتے ہیں اس کی سند دیکھو، سند میں کون ہے، متصل ہے، منقطع ہے، سند میں کوئی، ہم کہتے ہیں یار جب امام بخاری نے کہہ دیا صحیح ہے بس بات ختم ہو گئی. اسی کا نام تو تقلید ہے نا، کہ دوسرے کی بات بغیر دلیل مانگے ہوئے مان لینا، یہ تقلید. اسی طرح ہم امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، ان کی تقلید کیوں کرتے ہیں؟ کہ ایک تو ان کا زمانہ قریب ہے میرے مدنی محمد مصطفیٰ کے، اور ایک ان کا تقویٰ ہم سے زیادہ ہے، علم ہم سے زیادہ ہے، فہم ہم سے زیادہ ہے، پھر ان کی پورے علوم قرآن و حدیث پہ نظر ہے، ہمارا تو ایک حدیث پہ نظر ہے، ان کا پورے ذخیرہ احادیث پہ نظر ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں بھی ہم سے وہ بہتر ہیں، ان کا علم بھی زیادہ، تقویٰ بھی زیادہ، اور جتنا سرکار دو جہاں کے زمانے کے ساتھ قرب ہوگا وہ تو خیر القرون کے لوگ ہو جائیں گے. تو اس لیے بعض اولیاء اللہ ایسے بھی تھے جو شاگردوں کو کہتے تھے کہ رات کی روٹی جو بیٹا بچ جائے نا اس کو لپیٹ کے رکھ لیا کرو، صبح مجھے ناشتے میں وہی دیا کرو. اب جناب صبح وہ سوکھی روٹی ہوتی ہے، اس کو کبھی کبھی تو پھر گرم کرتے، اگر گرم کرنے سے بھی حل نہ ہوتا تھوڑا تھوڑا پانی لگا دیتے پھر اس کو گرم کر کے نرم کرتے. تو شاگردوں نے کہا حضرت کیوں اتنا تکلیف کرتے ہیں، اللہ کا شکر ہے لنگر بھی اتنا بڑا کھانا ہے، ساری دنیا کھا رہی ہے اور آپ کل والی بچی ہوئی باسی روٹی کھا رہے ہیں. پر میں یار یہ کل والی ہے نا، اس کا زمانہ محمد مصطفیٰ کے قریب ہے، آج والی تو دور ہو گئی نا، میں تو اس لیے کھا رہا ہوں، بدبخت پتہ نہیں تم کیا سمجھ رہے ہو. یہ عشق تھا کہ جتنا زمانہ سرکار کے قریب ہوگا سبحان اللہ اتنا، اس لیے صحابہ صحابہ بنے نا، اس لیے تابعین تابعین بنے، تبا تابعین تبا تابعین بنے، کہ جس نے بھی حضور کے چہرے پر ایمان سے نظر ڈال لی ہے ساری دنیا کے اولیاء اللہ اس کے قدم کے برابر بھی نہیں، کیونکہ اس نے صاحب رسول اللہ، اس نے حضور کی صحبت حاصل کی ہے. اس لیے بعض علماء نے بڑی عجیب بات لکھی ہے، اس نے کہا قیامت میں ہیں ہمارے تو عمل پوچھے جائیں گے نا، کیا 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 کیا. اس نے کہا حضور کے صحابہ کی تو بس نسبت ہی کافی ہو، یہ کون ہے اصحاب رسول اللہ، بس بات کافی ہوگی. انہوں نے کہا وہ عمل کا مطلب ہی نہیں ہے، بس نسبت ہی کافی ہے کہ یہ کون ہے، میرے محمد کے یار ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے اصحاب رسول اللہ ہے. اور ہم تو رات دن دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ راضی ہو جا اللہ راضی ہو جا، وہ کتنے شان والے ہیں جن کو اللہ نے پہلے فرما دیا رضی اللہ عنہم، میرا مدنی اپنے صحابہ کو کہہ دی اللہ تم سے راضی ہو گیا، یہ نہیں کہ ہوگا، رضی اللہ عنہم. اچھا یہ بات بھی بہت بڑی تھی کہ اللہ راضی ہو گیا، لیکن اگلی بات سنیں، اللہ فرماتے ہیں صرف میں راضی نہیں ہو گیا وہ بھی مجھ سے راضی ہو گئے ہیں، رضی اللہ عنہم و
رضو عنہ، یہ بڑا مقام ہے نا کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اسی کو اقبال نے رویا تھا نا کہ خودی کو کر بلند اتنا، اسی لیے اقبال رویا تھا یہ بات. اسی لیے ایک دن حضور پاک بیٹھے ہیں، سرکار دو جہاں بیٹھے ہیں، ساتھ ابو بکر بیٹھے ہیں، کپڑا پھٹا ہوا ہے، اس میں ٹانکا لگا ہوا ہے، اور حضرت جبریل آتے ہیں، آ کے کہتے ہیں ان ربک یقرئک السلام، میرا مدنی آپ پر اللہ نے سلام بھیجا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ میرا سلام ابو بکر پہ بھی کہو، کہہ دو رضی اللہ عنہ، کہہ دیا کرو رضی اللہ عنہ. اور ایک بات پلے باندھ لو، ایمان سے کہو، قرآن میں ہے اللہ صحابہ سے راضی. ہاں جی بتا دو، کوئی حل نہیں ہوگا یا ہو گیا؟ اچھا تو جس سے اللہ راضی ہو گیا، تم جو گالیاں دے رہے ہو تم تو ناراض ہو نا بھائی. جو تبرع کرے گا، گالیاں دے گا، سب کرے گا، شتم کرے گا، برا کہے گا، راضی ہوئی راضی نہیں ہے. تو جب اللہ راضی ہو گیا تم ناراض ہو گئے، تو کفر میں کیا شک رہا؟ کہ جس پہ اللہ راضی ہو گیا تم ناراض ہو گئے، تو قرآن کی اس آیت کا انکار ہو گیا، اور قرآن کا منکر کافر ہوتا ہے. اچھا اب جناب دیکھیں کہ کتنی بڑی شان ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر حاضر یا رسول، فرمایا ان ربک یقرئک، میرے رب نے تجھ پہ سلام بھیجا ہے. اللہ اللہ، دیکھو ابو بکر کا مقام دیکھو. حضرت ابو بکر نے کہا ان اللہ سمانی من فوق العرش، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بات بتا دیں کہ اللہ نے سب پہ سلام کہا ہے یا عرش سے میرا نام لے کے سلام کہا ہے. ایک تو مجموعی بات ہے نا کہ ہم سب سے راضی ہو گئے، تو ابو بکر سے بھی راضی ہو گئے، لیکن اللہ نے میرا نام، حضور نے فرمایا کہ اللہ نے تیرا نام لیا ہے، ان اللہ سماک من فوق العرش، اللہ نے عرش سے تیرا نام لے کے سلام کہا ہے. اور ابو بکر صرف اتنا سلام نہیں کہا ہے، بلکہ اللہ پاک فرماتی ہے انا راض عنک، ابو بکر کو کہہ دو ابو بکر میں تو سے راضی ہوں. اللہ اکبر، یا اللہ ہمارا حشر صدیق کے ساتھ کرنا، یا اللہ قیامت میں ہمارا حشر غلامان صحابہ میں کرنا، ہم ان کے جوتے اٹھا کے جنت میں جا. کوئی عمل تو ہے نہیں جو تیری دربار میں پیش کرے، ساری زندگی گناہوں میں گزر گئی، نافرمانیوں میں گزر گئی، بے حیائیوں میں گزر گئی ہے، پر تو تو کریم ہے نا، تو رحیم ہے نا، جب مہربانی فرما دے جیسے کسی اللہ کے ولی سے. کسی نے پوچھا تھا، اس نے پوچھا کہ حضرت آپ یہ بتائیں کہ جنت میں سب سے پہلے کون جائے گا، تو انہوں نے فرمایا بلال جائے گا. تو وہ حیران ہو گیا سائل، اس نے کہا حضور آپ کیا فرما رہے ہیں؟ تو صحیح حدیث ہے حضور کی کہ سب سے پہلے جنت میں محمد مصطفیٰ جائیں گے، تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا محمد جو جائے گا تو غلام آ کے مار پکڑ کے چلا. کہا غلام تو سردار کے آگے دوڑتا ہے، وہ بھی تو حضور کی سواری کی مہار پکڑ کے آگے آگے ہوگا نا، تو لہذا پہلا قدم تو پھر اس نے رکھا ہے. اور یہ بات اولیاء اللہ کی ایسے نہیں ہوتی، یاد رکھا کرو، اولیاء اللہ کی نظر ہوتی ہے قرآن و حدیث پہ، اور وہی اولیاء اللہ ہوتے ہیں، یہ بھنگی تھوڑے اولیاء اللہ ہوتے ہیں. تو معراج والی رات بھی حضور جب معراج پہ گئے تو بلال پہلے وہاں تھا، تاکہ آپ نے فرمایا تیری چلنے کی میں نے آواز سنی، مخدوم کے آنے سے پہلے خادم ہوتے ہیں. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ نے فرمایا ابو بکر حل انت راض عنی انا راض عنک، ابو بکر میں تو تجھ سے راضی ہو گیا، لیکن کیا تو بھی مجھ پہ راضی ہے؟ کہ کہاں ابو بکر جیسا تاجر، اور آج کہاں ٹانکے لگے ہوئے کپڑے پہن کے بیٹھا ہے.
کہاں وہ ابو بکر جو مکے کا سب سے بڑا امیر آدمی تھا اور آج کہاں اس کے فقر کا یہ عالم ہے سینے کے لیے دھاگا نہیں ہے ٹانکے کے ٹانکا جو ہے کانٹا لگایا ہوا ہے فبکا ابی بکر ابو بکر رو پڑے اس نے کہا رضیت ربی رضیت ربی رضیت ربی رو پڑے اور کہا میرا مدنی میرا پیغام عرض کر دیں کہ میرا مولا میں تیرے راضی ہوں اس سے بڑا شرف کیا ہوگا کہ تُو نے مجھے محمد کا غلام بنا دیا صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں اللہ ہمیں بھی حضور کی صحابہ کی اہل بیت کی اولیاء اللہ کی ائمہ علماء کی غلامی نصیب فرما دے اور ان کی غلامی میں ہمارا بیڑا بھی پار ہو جائے حیض والی عورت صفا مروہ دوڑ سکتی ہے اس میں آ کے کعبے کی زیارت بھی کر سکتی ہے لیکن میری بات یاد رکھیں یہ مسئلے اس وقت کتابوں میں لکھے گئے تھے جب صفا مروہ مسجد سے الگ تھی اب تو وہ مسجد کے اندر آ گئی ہے اس کے بعد بھی صفیں کھڑی ہوتی ہیں اب احتیاط یہ ہے کہ عورت نہ آئے اگر آپ حرم شریف میں ہیں یا کسی جگہ مسافر ہیں نماز قصر پڑھیں گے بھئی کل جو میں نے کہا تھا نا کہ پگڑی کسی قرآن حدیث میں نہیں مانا یہ جو لوگ دکان یا مکان چھوڑنے کے لیے پگڑی دیتے ہیں اس کی بات ہو رہی تھی سر کی پگڑی کی نہیں ہاں کیا کریں نا جی فتویٰ لگانا تو آسان ہے کہا جو بات او مولوی مکی نے کہا تھا پگڑی پتہ نہیں کیا ہوا تھا میری بیوی نے بچہ اٹھایا ہوا تھا نقاب جو ہے سرک جاتا تھا کوئی حرج نہیں نقاب کا کپڑا چہرے پہ لگ جائے تب بھی کچھ نہیں ہوتا وہ نقاب نہ پہنے جو باندھا ہوا ہوتا ہے آگے کپڑا ڈال دے بس کہ مشتے کس جگہ پر لٹکے ہوئے ہیں پتہ نہیں پتہ مجھے نہیں پتا کیا پوچھا ہے آپ نے درود و سلام جو ہیں جب حضور پاک کے روضہ مبارک پہ جائیں سب سے پہلے غسل کریں اچھے کپڑے پہنیں خوشبو لگائیں مسجد میں آئیں اور بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک یہ پڑھتے ہوئے آپ آئیں اور درود شریف پڑھتے ادب کے ساتھ چلیں دو رکعت نماز پڑھیں نو رکعت نماز چونکہ اللہ کا حق جو ہے وہ نبی کے حق سے مقدم ہوتا ہے دو رکعت تحیت المسجد پڑھنے کے بعد بالکل ادب کے ساتھ چلتے ہوئے درود پڑھتے ہوئے سرکار دو جہاں کے مواجہ شریف میں آئیں نہ دور کھڑے ہوں نہ بالکل قریب کھڑے ہوں درمیانی فاصلے پہ کھڑے ہوں نہ چیخ کے پڑھیں نہ آہستہ پڑھیں درمیانی آواز میں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ جو بھی آپ کو یاد ہے وہ سلام پڑھیں بعض لوگ جو ہیں نماز جنازہ میں سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں بالکل ہمبلی پڑھتے ہیں شافی پڑھتے ہیں کیونکہ ان کے نزدیک یہ بھی نماز ہے تو ان کے لیے نماز میں فاتحہ ضروری ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ تو ہے ہی دعا یہ نماز نہیں ہے نماز کی طرح کہا گیا ہے ورنہ نماز سجدے اور رکوع کے بغیر کیسے نماز ہوتی ہے کہتے جی کہ ہم تب عمرے بھی بھائی طواف زیادہ کرو جتنا دیر عمرے میں لگاتے ہو اتنا دیر طواف کرو تو زیادہ ثواب ہے بہرحال اگر عورت حیض میں ہے جب تک حیض سے پاک نہ ہو وہ عمرہ نہیں کر سکتی ہوٹل میں بیٹھی رہے نہ جائیں مدینہ شریف پہلے اپنا عمرہ پورا کریں صفا مروہ پہلے کرنے سے حل کرانے سے احرام اتارنے سے طواف نہ کرنے سے ایک دم دینا ہے بوڑھی عورت بغیر محرم کے عمرے پہ آ گئی کوئی حرج نہیں لیکن واقعتاً بوڑھی ہو
بعض بوڑھیاں جوانوں سے بھی زیادہ خطرناک ہیں. یہ ذرا دیکھ لینا بدلہ, جیسے آج کل ساٹھا پاٹھا ہوتا ہے نا, یہ نوجوانوں سے زیادہ خطرناک ہے. اگر ایک شخص کے ساتھ اپنی ماں بھی بہن بھی ہے لیکن پڑوس کے غیر محرم دو تین عورتوں کا گروپ ہے, بالکل حرام ہے, ان کے تم کیا لگتے ہو؟ تم اپنی ماں بہن کے محرم ہو, ان کے تو نہیں ہو. کہتے جی کہ ایک بڑی رقم دے کر گھر لے لیتے ہیں, کرایہ نہیں لیا جاتا. جب مکان واپس کریں تو پوری کی پوری رقم واپس مل جاتی ہے, تو وہ جو تم نے کرائے کا فائدہ اٹھایا ہے وہی تو سود ہے, اور کیا ہے؟ کرایہ جو تم نے نہیں دیا, کرایہ بنتا 2 لاکھ, تو 2 لاکھ کا فائدہ تو اٹھا لیا نا آپ نے قرضے پر. عورتوں کے بال جو گر جاتے ہیں محفوظ کر دیں, کہیں دفن کر دیں, کسی محفوظ جگہ پہ ڈال دیں, چونکہ بعض جادوگر خبیث جو ہیں نا ان بالوں سے جادو کرتے ہیں. کہتے جی کہ جب آدمی عبادت کرتا ہے تو اللہ کا ہاتھ بن جاتا. ہاں جی بالکل بن جاتا ہے. کیا مانا؟ اب اس کا ہاتھ خدا کی نافرمانی میں نہیں اٹھتا. یہ تھوڑا ہے کہ اللہ بن جاتا ہے پھر کھانا چھوڑ دو میں دیکھوں کتنے دن نہیں کھاتے ہو, ذرا بن کے دکھاؤ نا. اللہ کھانے سے پاک ہے تم بھی پاک ہو جاؤ, اللہ پینے سے پاک ہے تم بھی پاک ہو جاؤ, اللہ بیوی سے پاک ہے تم بھی بیوی سے پاک ہو جاؤ. وہ تو مانا یہ ہے کہ اتنا نفل پڑھ پڑھ کے میرے قریب آ جاتا ہے, گویا اس کا سننا میرا سننا ہے, اس کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے, کہ میری رضا کے بغیر وہ کچھ سنتا ہی نہیں. چاچے کی طرف سے عمرہ کروں, بالکل کر سکتے ہیں. جب حضور کا نام آئے درود پڑھیں, انگوٹھے چومنا بدعت ہے. اگر عورت نے 2 چکر کیے نماز کھڑی ہوگی, باقی نماز کے بعد پورے کرے, بھائی اب پھر وضو نہیں ہوگا تو میری نماز چلی جائے گی. بس دعا آپ کرتے نہیں کہ اللہ پاک شفا عطا فرما دے. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم, يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.